اس وقت کی بات ہے جب وہ جھولے میں جھولتے تھے، اس وقت کی بات ہے کہ چاند جھک جاتا پڑھ کر بسی ساتھوں کا
کیجیے گا علم نہیں، وہابی ہے نا اس لیے مت ماری گئی ہے نا. وہ کہتا دیوار کے پیچھے جا ہی نہیں، اور حضور فرماتے ہیں منظار قبری واچپت لہو شفاعتی، اس نے میری قبر کی زیارت کی مجھ مصطفیٰ اور اس کی شفاعت واجب ہو گئی. حضور کی ذات پر واجب کر رہے ہیں، شفاعت خود واجب کر رہے ہیں اپنی ذات اس کے لیے جس نے قبر دیکھی، روزہ دیکھ لیا، ان کو دیکھنے والا. سبحان اللہ، اللہ اکبر. موسم بھی ٹھنڈا تھا ہے نا، میرے ساتھ جوڑیاں میری کپڑے کی چار یا پانچ، اونلی چار پانچ جوڑیاں تھیں، سویٹر تھے میرے تین، جیکٹ تھی میری ایک، ٹھیک ہے باقی تین چار جیکٹ یہاں پڑی ہوتی میری اکثر، اور ساکس وغیرہ لیے، گرم کپڑے، شال وغیرہ. کیوں؟ موسم ٹھنڈا ہے نا، اگر میں یہ سامان لے کے نہ جاتا تو کیا ہوتا، تکلیف ہوگی نا مجھے، آواز مٹ جاتی، گلا بھی متاثر ہوتا ہوتا نا. تو سفر کرنے سے پہلے کیا کیا؟ تیاری کی، پلاننگ کی. اور میرے بھائیو ایک سفر ایسا ہے جو ہر کسی نے کرنا، یورپ ہر کوئی نہیں آتا، انگلینڈ ہر کوئی جا سکتا، امریکہ ہر کوئی جا سکتا، لیکن ایک سفر ایسا ہے جو سب کو کرنا ہے. ہاں ہاں کچھ پلاننگ کرے، پلاننگ. اب عاشقوں کی پلاننگ دیکھو، قدر میں سجدہ میں
قیامت کا دن ہوگا حضور سفارش کر رہے ہوں گے ہماری ہماری بات کو کیا سبحان اللہ خواجہ ادھر بلائیں گے ادھر اور اس بات کو سنا کے کدھر جا رہا ہے ادھر لشکر کریں گے دن بختیار کا کہیں گے ادھر دادا سب کہیں گے کہاں ادھر سارے ولی ہم سے کہیں گے ادھر اور یہ دیکھنا پہ ادھر دیکھو وہ اس سال نہیں بھی گیا جنت میں حافظ سجاد بھی جنت میں گیا ساقب شامی جنت میں گیا ہاں قاسم بھائی بھی جنت میں گئے یہ بھی یہ نہیں گیا قاضی نہیں گیا چشتی گیا سورت نہیں گیا لچپت نہیں گیا سب گئے حشر میں دیکھو آفتوں میں پھنس گئے ان کا سہارا چھوڑ کر میں ان کے لیے پناہ نچنیوں بڑے کی بڑی رسول کی
ستارے سہارا کشتیاں چلیے چلیے کشتیاں اٹھنا یا سنا
पाक होकर इश्क में आराम से सोना मिला। जान की एक सीर है उल्फत रसूलुल्लाह की, कब्र की नींद से उठना इस तरह से कि हाजिरों नाजिरों नूरों बशरों गैब को छोड़ वो शुक्र कर वो तेरे ऐबों को छुपा ना अपने रोजों पर नाज, ना जकातों पर, ना हज पर, ना हमारे निकाहों पर नाज नहीं।
جائے جنت میں. کیوں نہ پلیا سبینہ
دکھاؤں تو سہی یہ ہے کیا یہ کیا ہے جس نے مدینے جانا
ایک دو باتیں کروں گا پھر ارشاد آئے گا. آپ سنا دیجیے دو باتیں میری خاص بڑی مہربانی. ہم لوگ کہاں بیٹھے ہیں؟ مسجد. اور مسجد کیا ہے؟ اللہ کا گھر. اور سنو مسجد میں دنیا کی باتیں بنا کیوں؟ اس لیے کہ مسجد دنیا میں نہیں. مسجد میں دنیا کا اخلاق نہیں. مسجد جتنی بھی ہے نا سب جنت میں جائیں گے. تو آپ کہاں بیٹھے یا دیکھو جنت بیٹھے جنت ہی کر رہے ہیں ٹھیک ہے نا. اور امام کا عشق کو دیکھو کہ جنت میں آ کے نار میں جاتا نہیں کوئی. شکر خدا نام طویل نجات کو سفر کیا میرے بھائیو. مسجد کیا اسی لیے ہے کہ علامہ پیر صاحب کے سامنے شاہ تشریف لائیں کوئی فقیر کبھی بھی آ جائے یا کوئی اور کوئی اجتماع والا کوئی آ جائے بندہ ہو جب تقریر کرے نعت پڑھے اس لیے بھری جائے کہ مسجد اس لیے ہوتی. مسجد کس لیے ہوتی؟ نماز کے لیے. تو کیا نماز بھی اتنی مسجد بھری ہوئی ہوتی ہے؟ تو یہ کتنے افسوس کی بات ہے. کوئی ہنسنے کی بات تو نہیں مذاق اکٹھا تو نہیں کروا رہا یہ جھجھوڑ رہا ہوں. کتنا کتنا اچھا ہو جائے کہ یہ نماز نہیں بھولی پوری رہے. مسجدیں میں ابھی آج میرا دن مجھے آئے ہوئے یہاں پہ بڑی خوبصورت مسجد والا شروع اور دل خوش ہوا دیکھ. لیکن مسجد اس لیے نہیں بنائی جاتی کہ بندہ ظاہر نقش و نگاہ دے. مسجد کو دیکھ کر خوش بندہ تب ہوتا ہے جب یہ بھری نہیں بھری نمازوں سے. میں آپ میں سے کسی کے بارے میں بھی یہ بدگمانی ختم نہیں کر رہا کہ آپ بھی نماز ہیں. نہیں, میرا حسن حسن یہی ہے کہ سب کے ساتھ نماز ہیں. پھر بھی ایک ترغیب کے لیے میں بھی اپنے اس کو اپنے اپنے کو شامل رکھ رہا ہوں اس میں کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. اس کا مطلب سیدھا سیدھا یہ ہے کہ جو پانچ وقت نماز پڑھتا ہے نا وہ پانچ وقت نماز پڑھ کر دن رات اپنے آقا کی آنکھوں کو ٹھنڈا دیتا ہے. اور اس کے برعکس جو نہیں پڑھتا وہ تکلیف دیتا ہے. اب یہ کیسا عاشق ہو جو دعویٰ کرے عشق کا اور محبوب کی آنکھوں کو ٹھنڈک کی بجائے تکلیف. یہ تو ہوا عشق کی بات. اب سب سے پہلے قیامت کی جب پرسش ہوگی تو نماز کی ہوگی. نماز کا استعمال ہوگا کیسے جواب دیں گے ہم؟ کس آسرے میں بیٹھے ہوئے کس کے آسرے بیٹھے کے بعد معافی ہو جائے گی؟ یہ فرض ہے. فرض ادا کرتے رہے پھر کیا مولا کچھ نہیں کیا معاف کر تب مزہ آئے. کچھ کرتے ہی نہیں معاف کر دے گا یہ کیا بات ہے؟ آپ جب زمین میں لگائیں باجرا اور تب وہ کرے گا مجھے گندم ملے گا نہیں ہوگا نا. یہ تو میرے بھائیو دنیا دار العمل ہے. یہاں عمل کریں گے پھر ہم کو جزا ملے گی یا اللہ معاف کر سزا ملے گی. میرے پیارے بھائیو غور کرو ہم مسلمان ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہم پر پانچ وقت کی نماز فرض کی ہے. تو آئیے آج اتنے میرے بھائی بیٹھے ہوئے سب کے سب مل کر نیت کرتے ہیں اور انشاءاللہ کا نعرہ لگاتے ہیں. میرے ساتھ مل کے کہیے گا کہ آج کے بعد کبھی بھی جان بوجھ کر کوئی بھی نماز قضا نہیں کروں گا انشاءاللہ. اور اب انشاءاللہ کا نعرہ اتنا زور سے ہاتھ بھاگ لگائے کہ شیطان کا درجہ بڑھ جائے اور وہ یہاں سے بھاگ جائے. اور یہ نعرہ اس لیے لگوا رہا ہوں تیز نعرہ کہ اس کی گونج اتنی زیادہ ہونی چاہیے کہ گونج آپ کے ذہن میں ہوتا جائے اور جب کبھی نماز قضا کرنے کا خیال آئے کو یاد آ جائے. واپس کہیں گے آج کے بعد کبھی بھی جان بوجھ کر کوئی نماز قضا نہیں ہو رہی ہوگا. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. حدیث پاک کے مفہوم کے مطابق حدیث پاک سنا رہا ہوں اس کا مفہوم سنا رہا ہوں. اللہ تعالیٰ